देखते हैं सुनने वालों को इनाम का सलाम पहुँचे। दोस्तों आज हम बात करेंगे, अभी मैं एक प्रोग्राम देख रहा था, देखो सुनो जानो एपिसोड 55 और 54। प्रोग्राम करने वाले का महवर पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम से मुंसलिक डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान और डॉक्टर सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद, इन दुनिया के दो नामवर साइंसदानों के मुतल्लिक था कि ये कैसे मुलवस रहे पाकिस्तान से बाहर न्यूक्लियर प्रोग्राम को स्मगल करने में। तो मुझे एक तो दुख होता है कि हर किस्म के लोग हर टॉपिक पर बोलना अपना फ़र्ज़ समझते हैं, चाहे वो तालीम में फ़िज़िक्स की बात वो लोग करेंगे जो शायद मैट्रिक आर्ट्स भी पढ़े हुए ना हों, उनकी अपनी कोई या तो रेटिंग होती है या उनको फीड कराया जाता है। मैं चंद बातें इसमें क्लियर करूँगा कि प्रोग्राम लिखने वाले और पेश करने वाले ने इनमें थोड़ी बहुत भी अक्ल होती तो ये इसको रेटिफाई करते। एक बात ये बताई गई है कि सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद वो पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम से या तो निकाले गए या इस्तीफ़ा दे दिया गया। एक नॉर्मल सी बात है कि या तो इस्तीफ़ा दिया जाता है या वो ख़ुद मुस्तफ़ी हो जाते हैं। इन प्रोग्राम की बुनियादी मालूमात ही इस किस्म की चीज़ों पर हो तो अगले प्रोग्राम के हिस्सों में किस तरह से एतबार किया जा सकता है। हकीकत ये थी कि वो दिल बर्दाश्ता होकर पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम से मुस्तफ़ी हुए। वो इस हालत में कि जो प्रोसेस प्लांट फ्रांस ने पाकिस्तान को देने से इनकार किया था, खुशाब री प्रोसेसिंग प्लांट, ये उन्होंने ख़ुद तैयार किया था और इसके 85% पुर्जे मैं पहले बता चुका हूँ इन्होंने ख़ुद तैयार किए थे। जिस दिन इन्होंने इस्तीफ़ा दिया उस दिन टाइम्स अमेरिकन एक रिसाला है उसकी सरवर्क पर इनकी तस्वीर छपी और नीचे लिखा गया कि अमेरिकन एक नाइटमेयर से ये सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद, और आज वो इस नाइटमेयर को हटने में कामयाब हुए हैं। पहले मैं इन्हीं की बात कर लूँ। सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद जब ये इन्होंने रिटायरमेंट ली तो फिर जो एक मारा हुआ लोग होता है, ये बेसिकली इंडियन पार्ट ऑफ साइड से आए थे तकसीम के बाद, तो इन्होंने मुसलमानों पर होते जुल्म देखे थे तो इनके दिल में मुसलमानों के लिए कुछ कर गुज़रने की शदीद ख्वाहिश थी और उन्होंने खुशाब न्यूक्लियर प्लांट में ये चीज़ें स्टेज पर पहुंचा दी कि दुनिया की कोई भी न्यूक्लियर डिवाइस, कोई भी हथियार वो पाकिस्तान तैयार करने की सलाहियत रखता है। ट्रिशियम गैस ये बनाना पाकिस्तान के लिए मुश्किल नहीं था और इसी की वजह से पाकिस्तान ने टैक्टिकल हथियार तैयार किए, छोटे से छोटे हथियार। ये मैं कोई ऐसी बात नहीं कर रही जो सिर्फ मुझे मालूम है, ये हर एक बंदे को मालूम, मीडिया में आ चुकी हैं। चुनांचे उन्होंने ये प्रोग्राम करने वाले दूसरी उन्होंने गलती ये की कि उम्मत अमीर नौ के दो हीरोज़, चंद और हीरोज़ के साथ सुल्तान चौधरी अब्दुल मजीद और सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद, ये जो उन्होंने यूटीएन बनाई थी, ये मुल्ला उमर से मिले थे और फिर ये उसामा बिन लादेन से एक बार मिले थे और उनको बताया था कि हमें फ़ंड की ज़रूरत है, हम ये रेयर अर्थ मिनरल्स इसको निकाल कर अफ़गानिस्तान की मुआशी तकदीर बदलना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा था कि अभी तो मेरे फ़ंड फ्रीज़ हैं, जब वो खुलेंगे तो फिर मैं आपकी मदद ज़रूर करूँगा। उसामा बिन लादेन
کیونکہ ایک ورسٹائل شخصیت بھی تھے. تو انہوں نے بیسیکلی طور پر یہ پوچھا کہ یہ نیوکلیر بم جو آپ نے بنایا یہ کیسے اتنی جلدی بنا, تو کیا یہ اور بھی کوئی بنا سکتے ہیں؟ تو اس پر سلطان بشیر الدین محمود نے کہا اس کے لیے ہمارے ہزاروں سائنسدانوں لاکھوں ٹیکنیشینس نے اتنے سال محنت کی ہے, اور ہماری انڈسٹریز ڈیولپ ہوئی تو یہ ہم بنا سکیں. افغانستان میں تو یہ جو حالات ہیں اس میں تو اگلے 500 سال میں بھی نہیں بن سکتے. تو آپ اس کا خیال چھوڑیں, آپ افغانستان کو ایک اقتصادی آزاد ملک کے طور پر تیار کرنے میں ہماری مدد کریں. دوسری بات دیکھو سنو جاننے والے, شاید وڑاچ ہیں, پتہ نہیں مجھے نام بھول رہا ہے, تو انہوں نے ایمن الظواہری کا نام لیا. ایمن الظواہری اس وقت افغانستان میں نہیں تھے, ان سے ملاقات کا کیا توقع بنتا ہے؟ اور تیسری بات یہ ہے کہ اسامہ بن لادن سے صرف ایک ملاقات ہوئی تھی, جبکہ انہوں نے بتایا کہ کئی درجن ملاقاتیں ہوئیں. ملا محمد عمر امیر المجاہدین سے ان کی غالباً 2 ملاقاتیں ہوئیں, اور ان کے نائب سے ان کی ملاقاتیں ہوتی رہیں. اور تیسری بات جو بڑی مزہ کا خیز ہے, کیونکہ امریکیوں کے طریقے کو ایک پورا بیک گراؤنڈ بناتے ہیں, جیسے عراق کے متعلق بیک گراؤنڈ بنایا گیا کہ دنیا کے خطرناک ترین ہتھیار ہیں اور فلاں ہیں, اسی طرح لیبیا کے متعلق بھی کہا گیا, ایران کے متعلق بھی. ایران کے متعلق کچھ ہوگا, لیکن یہ ایک بیک گراؤنڈ بنایا جاتا ہے. مجھے بتائیں کہ جنرل مشرف کے سامنے جو فائل رکھی گئی, وہ کہتے ہیں جنرل مشرف میں یہ پہچان گیا کہ یہ ڈرائنگز یہ پاکستان کی بنی ہوئی ہیں. جب یہ ڈرائنگ تیار کی گئی تھیں 1977-78 میں, اس وقت جنرل مشرف ایک لیفٹننٹ کرنل تھا. کیا اس وقت وہ ایٹمی پروگرام کے ماہرین میں شمار ہو رہا تھا؟ کتنی بہت ہی بات ہے جو انہوں نے اپنے سر پر لی ہے, صرف اس لیے کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان ان کو متعین کیا جا سکے اور اپنے اقتدار کے لیے امریکیوں کے ساتھ مل کر ان پر کیچڑ اچھالے جائیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ ڈرائنگ پر دستخط بھی ہیں اور نشان بھی لگے ہوئے ہیں. یہ ایک بچوں والی بات ہے کہ جب آپ کو ڈرائنگ دیتے ہیں تو اس میں دستخط بھی کر دیتے ہیں. یہ اسی طرح کی بات ہے جیسے اب ہندوستان پاکستانی مجاہدین کا لیبل لگا کر لوگوں کو پکڑتے ہیں اور پھر ان کی جیب سے راشن کارڈ اور شناختی کارڈ اور ٹیلی فون چپ بھی نکال لیتا ہے. مجھے بڑا دکھ ہوا جب مشرف جیسے آدمی جو یقیناً پاکستان کی بہادر ترین افواج کے سربراہ رہے ہیں, اس طرح جب وہ لیک ڈاؤن کرتے ہیں خود کو, تو مجھے بہت دکھ ہوتا ہے کہ کاغذات بھی میں نے دستخط بھی پہچان لیے, ڈرائنگ بھی پہچان لی. بھی آپ دستخط کرنے تھے جب یہ پروگرام بنا تھا. دوسرا کہ دستخط کے ساتھ تاریخیں بھی ڈلی ہوئی ہیں, اور یہ کاغذات بھی ہوں جو سیف میں پڑے ہوتے. کیا کوئی بیوقوف آدمی بھی یہ بات کہہ سکتا ہے کہ ڈرائنگ جو ہوتی ہیں وہ تو فوٹو کاپی ہو سکتی ہیں, اور ان پہ تاریخیں ڈالنے اور نشان لگانے کے کیا توقع تھا؟ تیسری بات, وہ پروگرام تو لمبا چوڑا ہے, اس میں وہ کہتے ہیں کہ جو پرزہ جات پکڑے گئے تھے ملیشیا میں وہ انہی کے بنائے ہوئے تھے. پھر وہ بعد میں پروگرام کو لڑکا کہتا ہے کہ جو شواہد ملے تھے ان میں سب سے زیادہ مضبوط وہ ڈرائنگ تھیں جو جارج ٹینٹ نے امریکی صدر کو پیش کی تھیں. بھی اگر پرزہ جات سینٹریفیوج کے پکڑے گئے تھے تو اس سے بڑا ثبوت کیا ہو سکتا تھا؟ ڈرائنگ کی آگے اہمیت کیا تھی؟ تو یہ پروگرام کے لڑکوں کو کامن سینس کی بات نہیں میرے خیال میں, جیسے ان کو پروگرام کیا جاتا ہے وہ بیچارے ویسے اسے پڑھ دیتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑے سے پیسوں کے لیے اپنے ملک کے دشمنوں کے ہاتھوں میں کھیلنا یہ گناہ نہیں, اس سے بھی بڑھ کر چیز ہے. اور یہ میں ابھی میں نے کی ہے
باقی پروگرام دیکھ کے میں اگلی قسط میں ڈالوں گا۔ ہمیں حیرت ہوتی ہے کہ ہم لوگ کتنے سستے بک جاتے ہیں اور کیوں کر بک جاتے ہیں۔